سورہ مبارکہ شمس کم سے کم سال میں ایک یا دو بار تو ضرور پڑھتے ہوں گے آپ حضرت، اگرچہ مستحب ہے برابر پڑھنا چاہیے، نماز صبح میں اور نماز عشاء میں اور مختلف دنوں میں اس کا استحباب ہے، اور خاص طور سے اگر کسی کو آرزو ہو زیارت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو جو چند سورے دستور میں بتائے گئے ہیں اس میں ایک یہ بھی سورہ ہے جس کی تلاوت کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے انسان مشرف ہو سکتا ہے، سورہ شمس. سورہ شمس کی ابتدائی آیتیں کیا ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها تلا یتلو. تلا کے کیا معنی ہیں؟ سورج کی قسم اور اس کی روشنی کی قسم. والشمس سورج کی قسم، وضحاها اور اس کی روشنی کی قسم، سورج کی روشنی کی قسم. والقمر اور چاند کی قسم، اذا تلاها جب چاند سورج کے پیچھے پیچھے نمودار ہو. جب سورج ڈوبتا ہے اور چاند نکلتا ہے تو پھر کہا گیا اذا تلاها، جب اس کے پیچھے پیچھے چلے. اس کے معنی ہے تلا یتلو کے معنی ہے کسی کے پیچھے پیچھے چلنا، قرآن کی تلاوت کے معنی یہ ہے کہ قرآن کے پیچھے پیچھے چلنا، نہ صرف یہ کہ زبان سے دہرا لینا، نہ صرف یہ کہ زبان سے دہرا لینا. غور ہے، غور فرمانے. اب اگر یہ جتنی دو طرح کی روایتیں ہیں قرآن مجید کے سلسلے میں، آج سورہ قرآن سے متعلق، آیات قرآن سے متعلق، بعض روایتوں میں ہے کہ اس کی قراءت کیجیے، اور بعض روایتوں میں ہے کہ جو شخص اس سورے کی تلاوت کرے اس کا یہ ثواب ہے. درست ہے؟ اب لوگ پڑھ کے ایک بار آ جاتے ہیں کہتے ہیں ہمیں تو فائدہ نظر نہیں آیا، تلاوت کا حق ادا ہوا. اسی قرآن مجید میں بعض ہستیوں کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کی مدح میں، ان کے وصف میں، ان کی منقبت میں بیان فرمایا ہے کہ ہم نے جنہیں کتاب عطا کی ہے یتلونہ حق کا تلاوت ہے، وہ اس کی اس طرح تلاوت کرتے ہیں کہ تلاوت کا حق ادا کر دیتے ہیں. تلاوت کا حق ادا کر دیتے ہیں یعنی اس طرح عمل کرتے ہیں کہ اس سے بڑھ کر کوئی اور عمل کر نہیں سکتا. اور یہ شان یقیناً انبیاء کی ہے، اولیاء کی ہے، محمد و آل محمد علیہ السلام. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یہ سب بہت ظریف و باریک نکات ہیں، یہ نہ سمجھنے سے انسان کبھی کبھی اس کے نظام ایمانی میں خلل واقع ہو جاتا ہے. کہیں روایت پڑھ لی کہ یہ تلاوت کریں گے یہ کام ہو جائے گا، اور اس کے بعد کام نہیں ہوا تو سوچتے ہیں نعوذ باللہ یہ وعدہ ہم سے غلط کیا گیا تھا. کوئی وعدہ جو اللہ فرمائے، جو رسول فرمائے، جو اولیاء فرمائے، وہ وعدہ ہرگز غلط نہیں ہوتا. وعدہ حق وعدہ حق ہے، وعدہ حق وعدہ حق ہے. ممکن نہیں ہے کہ وہ اپنے وعدے سے تخلف فرمائے، ممکن نہیں ہے کہ اپنا وعدہ پورا نہ کرے. لیکن ہم اس عبارت کو تو سمجھیں، اس مضمون کو تو سمجھیں، یہ تو سمجھیں ہم سے کہا کیا گیا ہے، کیا کہا گیا. بہرحال